अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। एक सवाल है, एक क्वेश्चन है जो हम सब के दिमाग में बार बार आता है और सवाल वाजिबी भी है, जरूरी भी है, आना भी चाहिए, फितरी है, नेचुरल है। क्या सवाल है? सवाल यह है कि ये मुसीबतें, ये परेशानियां, ये बलाएं और ये आजमाइशें हम पर आती क्यों है? क्या वजह है? हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि अल्लाह ताला अपने बंदों से 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। तो फिर जब अल्लाह ताला हमसे इतना प्यार करता है, इतनी मोहब्बत करता है, तो ये मुसीबतें क्यों डालता है, क्यों हमें आजमाता है? अलग अलग तरह की आजमाइशें ले लेकर अचानक सब ठीक चल रहा होता है, सब ओके ओके बल्कि बेस्ट चल रहा होता है। फिर यकायक एक ऐसी आजमाइश, एक ऐसी मुसीबत, एक ऐसी बला सामने आ जाती है जो हमने कभी सोचा भी नहीं होता है, कभी ख्वाबो ख्याल में गुजरा भी नहीं होता है, उसका तसव्वुर भी कभी नहीं आया होता है। तो इसका जवाब क्या है? आखिर ये मुसीबतें आती क्यों है? अल्लाह ताला ये मुसीबतें डालता क्यों है? क्या रीजन है, क्या वजह है? मैं अपने तरीके से उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा, जैसे कि मैं हमेशा एक किस्से के जरिए आपके हर सवाल का जवाब देने की कोशिश करता हूं। एक बड़ा दिलचस्प और सबक आमोज किस्सा मैं आपको सुनाता हूं। एक आदमी के जहन में यह सवाल बार बार आता था, लेकिन इत्तेफाक से वो आदमी जानवरों का डॉक्टर था। वो डॉक्टर साहब कहते हैं कि एक मर्तबा ऐसा ही हुआ कि मैं हफ्ते भर से ये सवाल मेरे दिमाग में आ ही रहा था कि ये मुसीबतें आती क्यों है, अल्लाह ताला ये मुसीबतें डालता क्यों है। बस मैं सोच रहा था कि पिछले हफ्ते मेरे फोन की रिंग बजी, मैंने उठाया तो अमेरिका के एक करोड़पति औरत का वो फोन था। वो मुझसे मिलना चाहती थी, उसके प्यारे कुत्ते को कुछ प्रॉब्लम हो गया था। वो कहने लगी कि डॉक्टर साहब मुझे आप अपॉइंटमेंट दीजिए, मैं आपसे मिलना चाहती हूं, मेरे कुत्ते का आप इलाज कर दीजिए। और कुछ ही देर में मैंने जब अपॉइंटमेंट दिया, कुछ ही देर के बाद का तो वो खातून आ गई, वो औरत आ गई, उसके साथ में एक आला नस्ल का कुत्ता भी साथ में था। वो आ गई, मैंने बीमारी पूछी कि क्या मसला है आपके कुत्ते को, क्या हुआ है? तो वो कहने लगी, डॉक्टर साहब मेरे कुत्ते के साथ एक अजीब व गरीब मसला हो गया है। मसला ये हो गया है कि ये मेरा कुत्ता ना नाफरमान हो गया है, मेरी बात सुनता ही नहीं है। पहले बड़ा यानी हर बात सुनता था, मैं जब भी उसे बुलाती थी तो वो भागकर दौड़कर मेरे पास आ जाता था, लेकिन अब नाफरमान हो गया है, कुछ भी सुनता नहीं है। इधर बुलाओ तो उधर चला जाता है, पास बैठने का बोलो तो दूर जाकर बैठ जाता है। आप खुदा के लिए कुछ करे, कुछ इलाज करे। मैं बहुत इलाज कर चुकी हूं, क्योंकि कुत्ता मुझे बहुत अजीज है, मुझे बहुत प्यारा है, मैं इससे बहुत प्यार करती हूं। आप जितने पैसे कहेंगे मैं उतने देने के लिए तैयार हूं, लेकिन आप कुछ करें। तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैंने कुत्ते को गौर से देखा और 5-10 मिनट जायजा लेने के बाद मैंने उस औरत से कहा कि मैम ये कुत्ता एक रात के लिए आपको मेरे पास छोड़ना होगा। मैं उसका अच्छी तरह से उसका मुआयना कर लेता हूं, उसकी जांच कर लेता हूं, उसका टेस्ट कर लेता हूं, फिर मैं उसका कल तक इलाज कर दूंगा। अब वो मोहतरमा कुत्ते को, अपने प्यारे कुत्ते को छोड़कर जाने के लिए तैयार ही नहीं थी, लेकिन इलाज भी करना जरूरी था। आखिरकार उस औरत ने, उस खातून ने हामी भर ली और कुत्ते को छोड़कर वो चली गई कि मैं कल आती हूं, आप प्लीज प्लीज मेरे कुत्ते का इलाज कर देना। तो मैंने कहा बिल्कुल आप बेफिक्र रहिए। वो चली गई। मैंने अपने नौकर को बुलाया, नौकर को बुलाकर कहा कि इस कुत्ते को भैंसों के तबेले में जाकर बांध दो और हर आधे घंटे के बाद चमड़े के 4-5 इसको चाबुक मारो और सिर्फ पीने के लिए पानी देना, खाना वाना इसको मत देना, सिर्फ पानी देना।
اور پھر تھوڑی دیر کے بعد میں اور اس کو 4-5 چابک مارنا. جب بھی وہ تھوڑا بھوکے اسے 4-5 ڈنڈے یعنی 4-5 چابک اسے ضرور مارنا. اب وہ نوکر جو تھا وہ جٹ آدمی تھا. اس نے رات بھر جو ہے اس کتے کے ساتھ وہ چابک والا ٹریٹمنٹ کیا اور کھانے کو کچھ بھی نہیں دیا, صرف پانی دیتا تھا. اب پوری رات بھر اس کتے کا اچھے سے ٹریٹمنٹ ہو گیا. کون سا ٹریٹمنٹ؟ وہی بھینسوں کے تبیلے میں باندھ کر کھانا وانا نہیں دیا گیا, صرف پانی دیا گیا اور اسے خوب دھویا گیا, چابک سے اس کی دھلائی کی گئی. صبح ہی وہ خاتون اپنے پیارے کتے کو لینے کے لیے سب سے پہلے دھمکی یعنی سب سے پہلے آ گئی. میں نے نوکر سے کہا کہ چلو میڈم کا کتا لے کر آؤ. جو ہی کتا کمرے میں داخل ہوا, چھلانگ مار کر یعنی جمپ لگا کر وہ سیدھا اس خاتون کے اس عورت کے گود میں جا بیٹھا اور اس خاتون کو پیار کرنے لگا, اس کو چومنے لگا, چاٹنے لگا, جیسے کتے کی عادت ہوتی ہے, دم ہلانے لگا اور بالکل ایک دم پرفیکٹ ہو گیا جیسے کہ وہ عورت چاہتی تھی, جیسا اس کا کتا پہلے تھا. اچانک وہ ایک دم اس کے اندر چینج آ گیا, اس کے اندر تبدیلی آ گئی. کتے والی محترمہ حیران پریشان ڈاکٹر صاحب سے کہنے لگی کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے میرے کتے کا کیسے علاج کیا, یہ اتنی جلدی کیسے ٹھیک ہو گیا؟ میں نے تو کئی ڈاکٹروں کو بتایا تھا, اچھا اس کا علاج کروایا تھا, ڈاکٹروں نے بھی اسے بڑے مہنگے انجیکشن دیے, مہنگی دوائی اور گولیاں دی, لیکن اس کا علاج نہیں ہوا, اور آپ نے ایک رات میں اس کا علاج کیسے کر دیا؟ تو ڈاکٹر صاحب کہنے لگے محترمہ اصل میں ریشم, مخمل اور ایئر کنڈیشن اور اعلیٰ خوراک کاجو بادام کھا کر آپ کا کتا جو ہے خود کو مالک سمجھ بیٹھا تھا. یعنی اپنی اوقات وہ بھول گیا تھا, اپنے مالک کو پہچاننا بھول گیا تھا, اپنی مالک کی پہچان بھول گیا تھا, اور وہ یہ بھول گیا تھا کہ وہ ایک کتا ہے. بس یہ جو خناس تھا اس کے دماغ میں سے نکالنے کے لیے میں نے کچھ سائیکولوجیکل فزیکل اس کا ٹریٹمنٹ کروایا جس کی اس کو ضرورت تھی. اب میں نے اس کا ٹریٹمنٹ پورا ہو گیا ہے. ناؤ ہی از اوکے. اب یہ ایک دم پہلے جیسا ہو گیا ہے, اب یہ کتا ہو گیا ہے, اب یہ بالکل کتے والی ہی حرکت کرے گا. جو بھی آپ کو پہلے پیار کرتا تھا وہ سمجھ گیا کہ میں کتا ہوں اور یہ میرا مالک ہے. وہ جو امریکی خاتون تھی وہ بڑی خوش ہو گئی, اپنے کتے کو لے کر وہاں سے چلی گئی. لیکن ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میرے جو دماغ میں بار بار یہ سوال آ رہے تھے نا کہ خدا مصیبتیں کیوں دیتا ہے, آزمائشیں کیوں دیتا ہے, یہ مصیبتوں میں کیوں ڈالتا ہے, ہمیں پریشان کیوں کرتا ہے, کیونکہ ہماری پیدائش کا مقصد بھول گئے ہوتے ہیں. ہم انسان ہیں اور انسان کو اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, اپنے سامنے جھکنے کے لیے پیدا کیا ہے. انسان جب انسانیت بھول جاتا ہے تب اللہ تعالیٰ اسے مصیبت میں ڈال کر یہ یاد دلاتے ہیں, اسے مقصد یاد دلاتے ہیں, اور جب تک انسان پر پڑتی نہیں ہے اسے اللہ یاد بھی نہیں آتے ہیں. دیکھیے آپ, جب بھی آدمی بیمار پڑ جاتا ہے یا اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے یا ناگہانی کوئی مصیبت اس پر آ جاتی ہے تو اللہ کے سوا اس کی زبان سے کچھ نہیں نکلتا. تسبیح ہاتھ میں آ جاتی ہے, نماز پڑھنے لگ جاتا ہے, تہجد پڑھنے لگ جاتا ہے, ذکر اذکار کرنے لگ جاتا ہے, لوگوں سے معافیا مانگنے لگ جاتا ہے. کیوں؟ مصیبت آنے کے بعد اسے احساس ہوتا ہے, اور جیسی مال آتا ہے انسان خود کی اوقات بھول جاتا ہے, خدا کو بھول جاتا ہے, اللہ کو بھول جاتا ہے, اور وہ سمجھتا ہے کہ میں ہی سب کچھ ہوں. انسان خود کو خدا سمجھنے لگ جاتا ہے, نعوذ باللہ, اور فرعون بن جاتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ اسے حالات ڈال کر اسے مصیبتیں ڈال کر, پریشانیاں ڈال کر اسے یاد دلاتے ہیں کہ تو میرا بندہ ہے اور میں تیرا مالک ہوں. تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ اس کتے کا علاج کرنے کے بعد مجھے میرے سوال کا جواب مل گیا, اور ایسا جواب ملا کہ میں آج تک مطمئن ہوں. اور مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ آپ کو آج کا قصہ سن کر آپ کو بھی آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا.
ٹھیک ہے؟ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن و شانتی کے لیے، ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔